اکبر کا لہو شہ کی آبا تک تو مچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی آبا تک تو مچ گیا، ستیہ کیا لہو شہ کی آبا تک تو مچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی آبا تک تو مچ گیا، ابا تک پہنچ گیا، لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، ابا تک پہنچ گیا، ابا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، یہ جو جوان آدمی مولا حسین کے علی اکبر کا پرسا لے رہے ہو، مددانو شہزادے کی مصیبت کا ایک مصرع سن کے اس کے بعد جی بھر کے پوچھتے ہیں، ہائے جسے ہاتھ نے گرایا تھا ہم شہر مصطفیٰ، جسے ہاتھ نے گرایا تھا ہم شہر مصطفیٰ، ہائے نیزہ لیے وہ ہاتھ، نیزہ لیے وہ ہاتھ ردا تک پہنچ گیا، ابا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، جناب سیدہ آپ کا یہ مارکم یہ پرسا آپ کی بات کا ہمیں قبول فرمائیں، ادادارو ایک مثلہ اس پاک بی بی کی مصیبت کا سن لو جس شہزادی نے 18 سال ترکے میں پالا ہے، جناب علی اکبر کو گیا، سرکار سے وہ ماں کی
अबा तक पहुंच गया।